بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد معزز ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں نو ٹی وی جدہ اور میں ہوں محمد عاقل آج مورخہ 9 مارچ 2020 کو وزارت شؤون اسلامی والاوقاف کی جانب سے سعودی عرب کی تمام مساجد کے ائمہ کرام کو یہ تنبیہ کی گئی ہے یا یہ سرکولر بھیجا گیا ہے جس کا اعلان آج ہماری مسجد میں بھی ہوا جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ہر نماز کی جو ڈیوریشن ہے انتظار کرنے کی اذان سے لے کر اقامت تک کبھی وہ 20 منٹ ہوتی ہے اور فجر کی نماز میں خاص طور پر 25 منٹ کا وقفہ دیا جاتا تھا کہ اذان کے بعد اور اقامت تک 25 منٹ کے بعد جماعت کھڑی ہوا کرتی تھی لیکن اس وقفے کو کم کر دیا گیا ہے کرونا وائرس کے اثر سے اس طرح کے اجتماعات کو محفوظ کرنے کے لیے تو آپ تک جو پیغام میں پہنچانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آج کے بعد جب تک کہ دوسری انفارمیشن وزارت شؤون اسلامی والاوقاف کی طرف سے نئی کوئی تعلیمات نہیں آ جاتی ائمہ مساجد کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ اذان اور اقامت کے درمیان صرف 10 منٹ کا وقفہ رکھیں گے اور 10 منٹ کے بعد جماعت کھڑی ہو جائے کرے گی تو اذان سننے کے فوراً 10 منٹ کے بعد تمام جو اذانیں ہیں سوائے مغرب کے مغرب میں تو چونکہ خود ہی 5 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے لیکن دوسری اذانوں میں 10 منٹ کا وقفہ دیا جائے گا اور اسی طریقے سے ہمارے یہاں امام صاحب نے یہ بھی اعلان کیا کہ وزارت شؤون اسلامی والاوقاف کی طرف سے یہ بھی تعلیمات آئی ہیں کہ جمعے کے دن 15 منٹ کا وقفہ ہونا چاہیے 15 منٹ خطبہ اور جو نماز ہے جمعے کی اس کے لیے 15 منٹ پر مشتمل ان دونوں چیزوں کو ختم کر دینا چاہیے اس کے غرض و غایت اس کے مقاصد یہ ہیں کہ ہمیں اور آپ کو سرکشت رکھا جا سکے ہمیں اور آپ کو ان بیماریوں سے دور رکھا جا سکے اور یہ جو تعبیر یا یہ جو اقدامات اٹھائے ہیں مملکت سعودی عرب خادم الحرمین شریفین ملک سلمان بن عبدالعزیز اور ان کے ولی العہد اور حکومت کی جانب سے یہ ان کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان جہاں بھی رہیں حفظ و امان سے رہیں تحفظ سے رہیں اور صحت مند رہیں اللہ رب العالمین اس بلد توحید کو بھی صحت مند ہی رکھے اور اس کی حفاظت فرمائے اخیر میں اس سے پہلے کہ آپ اس ویڈیو کو دیکھنا بند کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث یا وہ دعا مجرب دعا جو بہت ہی اس طرح کی بیماریوں کے لیے بہت مفید ہے اسے یاد کر لیجئے میرے ساتھ پڑھیے گا اور مجھے امید ہے کہ منال آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں گی اللہم انی اعوذ بک من البرص اللہم انی اعوذ بک من البرص اللہم آپ بھی پلیز پڑھیے میرے ساتھ یاد کر لیجئے اس کو اللہم انی اعوذ بک من البرص اللہم انی اعوذ بک من البرص اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجنون والجذام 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 دال والجذام دال کو نرمی سے ادا کریں والجذام وسيء الأسقام وسيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام وسيء الأسقام وسيء الأسقام وسيء
منال آئی کین ناٹ ہیئر یو. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.